السلام علیکم فرینڈ، فرسٹ ٹیک انڈیا میں آپ لوگوں کا پھر سے ایک بار سواگت ہے۔ دوستوں، ڈبل ڈیکر سیپو کو کیسے ریبلڈ کیا جاتا ہے آج میں اس ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گا۔ چھ سیپو ڈیو کو واچ کریں اور میں وائس اپنا بند کرتا ہوں۔ دوستوں،
और दोस्तों हमारा CPO पूरी तरीके से लग चुका है और मैं इसे फटाफट चार्जिंग पर लगाता हूँ। बता दोस्तों हमारा चार्जिंग शुरू कर दिया, बिल देखने के।